اسماعیل کانی ایرانی قدس فورس کے نئے سربراہ مقرر کر دیے گئے ہیں۔ نومنتخب سربراہ نے جنرل قاسم سلیمانی کے ساتھ بطور نائب چیف بھی کام کیا ہوا ہے، اور ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کہتے ہیں کہ قدس فورس منصوبے نئے چیف کے ساتھ تبدیل نہیں کرتے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد ان کے نائب اسماعیل کانی کو پاسداران انقلاب کی القدس فورس کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ القدس فورس کے نو منتخب سربراہ ہلاک ہونے والے جنرل کے نائب چیف کی حیثیت سے کام کر رہے تھے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ایرانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے نئے سربراہ کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ بریگیڈیئر جنرل اسماعیل کانی بہترین کمانڈر ہیں۔ قدس فورس کا منصوبہ نئے چیف کے ساتھ بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں ایئرپورٹ کے نزدیک امریکی فضائی حملے میں ایرانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے سربراہ میجر جنرل قاسم سلیمانی ہلاک ہوئے تھے، جس کے بعد جنرل اسماعیل کانی کو ان کے عہدے پر فائز کیا گیا ہے۔